السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، محترم ناظرین اکرام، ایک اہم ٹاپک لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں. جاگ ووٹر جاگ، بہار الیکشن. اکتوبر نومبر میں 2020 بہار کے اندر الیکشن ہے، گہما گہمی چل رہی ہے، سبھی پارٹی جو ہے زور لگائے ہوئے ہے. اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے ووٹ کس کو دینا ہے. آپ کا ایک ووٹ بہت قیمتی ہے، اپنی حقیقت کو پہچانیے. پاؤں کے چھالے منہ کے نوالے، یاد رکھیے، کس کی وجہ سے پاؤں کے اندر چھالے آئے، منہ کے نوالے چھینے گئے. ابھی پارٹیوں کو سکھانے کا بڑا اچھا موقع ہے. روڈ پر چلنے والوں کا ساتھ کس نے دیا، دھوپ میں جلنے والوں کا ساتھ کس نے دیا، باڑھ اور سیلاب پیڑت کی کس نے مدد کی، بھول گئے اس نے تاکو. جس نے مدد کی ہے اس کو یاد رکھیے. جاگ ووٹر جاگ، آپ کا ایک ووٹ بہت قیمتی ہے. جب ووٹ لینے کی باری آتی ہے تو پاؤں پڑ جاتے ہیں نیتا لوگ، لیکن جب ووٹ لے لیے تو لات مار کے بھگا دیتے ہیں. ایسے نیتا کو پہچانیے. جو 5 سال میں ایک بار نظر آتے ہیں، ایسے نیتا کو پہچانیے. ایم ایل اے، ایم پی کون بناتا؟ آپ بناتے ہیں. آپ کا ایک ووٹ بہت قیمتی ہے، ووٹ کا صحیح استعمال کیجیے. کام بولتا ہے، بہار بولتا ہے، ادھیکار بولتا ہے. جاگ ووٹر جاگ، اسی پیغام کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.